أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ہم نے تمہاری طرف اسی طرح وحی بھیجی ہے جس طرح نوح اور ان سے پچھلے پیغمبروں کی طرف بھیجی تھی، اور ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور اولاد یعقوب اور عیسیٰ اور ایوب اور یونس اور ہارون اور سلیمان کی طرف بھی ہم نے وحی بھیجی تھی، اور داؤد کو ہم نے زبور بھی عنایت کی تھی. اور بہت سے پیغمبر ہیں کہ جن کے حالات ہم تم سے پیشتر بیان کر چکے ہیں، اور بہت سے پیغمبر ہیں جن کے حالات تم سے بیان نہیں کیے، اور موسیٰ سے تو اللہ نے باتیں بھی کیں. پیغمبروں کو خوشخبری سنانے والے اور ڈرانے والے، تاکہ پیغمبروں کے آنے کے بعد لوگوں کو اللہ پر الزام کا موقع نہ رہے، اور اللہ غالب حکمت والا ہے. لیکن اللہ نے جو تم پر نازل کی ہے اس کی نسبت اللہ گواہی دیتا ہے کہ اس نے اپنے علم سے نازل کی ہے، اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں، اور گواہ تو اللہ ہی کافی ہے. جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے رستے سے روکا، وہ رستے سے بھٹک کر دور جا پڑے. جو لوگ کافر ہوئے اور ظلم کرتے رہے، اللہ ان کو بخشنے والا نہیں اور نہ انہیں رستہ ہی دکھائے گا، ہاں دوزخ کا رستہ جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ اللہ کو آسان ہے. لوگو، اللہ کے پیغمبر تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے حق بات لے کر آئے ہیں، تو ایمان لاؤ، تمہارے حق میں بہتر ہے. اور اگر کفر کرو گے تو جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اللہ ہی کا ہے، اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. اے اہل کتاب، اپنے دین میں حد سے نہ بڑھو، اور اللہ کے بارے میں حق کے سوا کچھ نہ کہو. مسیح، مریم کے بیٹے عیسیٰ، اللہ کے رسول اور اس کا کلمہ تھے جو اس نے مریم کی طرف بھیجا تھا اور اس کی طرف سے ایک روح تھے، تو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ اور نہ کہو تین ہیں، باز آؤ کہ یہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ اللہ ہی معبود واحد ہے اور اس سے پاک ہے کہ اس کے اولاد ہو، جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے، اور اللہ ہی کارساز کافی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سامعین، آج ہم نے پارہ نمبر 6 میں سورہ النساء کی آیات مبارکہ 163 تا 171 کی تلاوت و ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کی۔ تلاوت کلام حق کا شرف حاصل کر رہے تھے قاری عبدالماجد۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تلاوت قرآن اور اس کی تعلیمات کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہدیہ درود و سلام حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، اللہم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ ارشاد رب العزت ہوا، اور کوئی شخص ایسا ہے کہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنی جان بیچ ڈالتا ہے، اور اللہ بندوں پر بہت مہربان ہے۔ تو سمیع ہے، تو بصیر ہے، تیری شان جل جلالہ۔ تو سمیع ہے، تو بصیر ہے، تیری شان جل جلالہ۔ تو علیم ہے، تو خبیر ہے، تیری شان جل جلالہ۔ تو جلیل ہے، تو عظیم ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے۔ تو جلیل ہے، تو عظیم ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو رفیع ہے، تو کبیر ہے، تیری شان جل جلالہ۔ ہے سبھی پہ تیری نوازشیں، ہیں سبھی پہ تیری عنایتیں، ہیں سبھی پہ تیری نوازشیں، ہیں سبھی پہ تیری عنایتیں۔ تو معین ہے، تو نصیر ہے، تیری شان جل جلالہ۔ کہاں تیری کوئی مثال ہے، کہ آپ اپنی مثال تو کہاں تیری کوئی مثال ہے، کہ آپ اپنی مثال تو کہاں تیری کوئی نظیر ہے، تیری شان جل جلالہ میں ظفر کہوں گا یہ بے جھجک نہیں اس میں کوئی بھی ریب و شک، میں ظفر کہوں گا یہ بے جھجک نہیں اس میں کوئی بھی ریب و شک، تو ہی صرف رب قدیر ہے، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ، تیری شان جل جلالہ۔ حمد باری تعالی۔ سامعین، ابھی ہم سننے کی سعادت حاصل کر رہے تھے کلام و آواز ظفر اکبر آبادی کا تھا، درس حدیث۔ آئیے سامعین تقاریر کا سلسلہ سنتے ہیں جس میں آج ہم ڈاکٹر عطاء الرحمٰن کی گفتگو سن رہے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعنت اللہ علی الراشی والمرتشی، رواہ ابو داود، کتاب الاقضیہ، صدق الرسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی لعنت ہو رشوت دینے والے پر اور رشوت لینے والے پر۔ صدق الرسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس حدیث کے اندر بالکل واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ رشوت اس رقم کو کہتے ہیں کہ دوسروں کا حق مارنے کے لیے حکومت کے کلرکوں کو اور افسروں کو دی جاتی ہے۔ قرآن کے اندر اس بارے میں لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل وتدلوا بها الى الحکام لتأکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم والعدوان، کہ تم ایک دوسرے کا مال باطل طریقوں سے مت کھاؤ اور ایسے مت کرو کہ تم حکام کو وہ رقم دو تاکہ تم اپنے مخالف فریق کے مال کو ہڑپ کر سکو، ہضم کر سکو، اور یہ عدوان یعنی یہ زیادتی اور ظلم کا کام ہے اور یہ گناہ ہے، قرآن کے الفاظ ہے۔ اور اسی طرح رہی وہ رقم جو اپنے جائز حق کے وصولیابی کے لیے باطل نظام حکومت کے بے ایمان کارندوں کو دل کی پوری نفرت کے ساتھ اپنی جیب سے نکال کر دینی پڑتی ہے، جس کے بغیر اپنا حق نہیں ملتا، اس کی وجہ سے مومن اللہ کے یہاں دھتکارا نہیں جائے گا۔ الا من اکرہ وقلب مطمئن بالایمان، کراہت کے ساتھ ایسا مالی نقصان جو آدمی برداشت نہ کر سکتا ہو، برداشت کر سکتا ہو تو پھر اس کے بارے میں کوئی پرواہ نہ کرے، نہ کر سکتا ہو تو پھر اس صورت کے اندر وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کراہت کے ساتھ ایسا رستہ اختیار کر سکتا ہے جس کا ذکر اس آیت میں بھی کیا گیا ہے، اور یہ عظیمت اور رخصت کی ان آیات میں سے ہے۔ حقیقت یہ کہ انسانی ضرورتوں کو اور ان کے مسائل کو بھی سامنے رکھنے کی ضرورت ہے۔ ایسے شدید حالات تقاضا کرتے کہ خدا کا دین غالب اور حکمران ہو تاکہ حکومت کے کارندے عوام الناس کو اپنے جائز کاموں کے لیے ناجائز ذرائع اختیار کرنے پر مجبور نہ کرے۔ اور اس میں یہ صورت بھی ہے کہ بعض لوگ تو رشوت دے دیتے پھر اتنی رقم خیرات کرنے کی سوچتے کہ شاید اللہ تعالیٰ ہمیں اس گناہ سے بچا سکے۔ بعض لوگ احتیاطاً یہ کام بھی کرتے ہیں، یا بعض لوگ اسراف میں کسی بڑے ہوٹل میں جب کھانا کھاتے ہیں تو ان کو دل میں یہ کسک رہتی ہے کہ یہ تو میں نے اتنے بڑے ہوٹل میں کھانا کھایا، تو پھر اتنی ہی رقم کا وہ کھانا لے کر غریبوں میں تقسیم کریں تو ان کے شاید روح کو اور ایمان کو اس سے تسکین ہو۔ کوئی میں آپ سے عرض کروں، رشوت دینے والا اس نظام کو برقرار رکھتا ہے، اور اگر وہ رشوت دینے سے انکار کر دے اور لوگ عزیمت کے راستے کو اختیار کریں تو یہ راشیوں کا نظام آگے نہیں بڑھ سکے گا، کیونکہ اسلام دراصل ظلم کے خلاف مقاومت کا نام ہے، کھڑے ہونے کا نام ہے۔ اور جب ایک آدمی کمپرومائز کر دے اپنے مفادات، اپنے حالات کی بنیاد کے اوپر، تو اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ دین کو اور باقی چیزوں کو اس سے کوئی نقصان تو نہیں پہنچ رہا ہے۔ اس میں اس کو اپنے فیصلہ کرنے کا حق اس کو حاصل ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم ان تمام ناجائز رستوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں اور صبر کر سکیں، استقامت کر سکیں، اور پوری قوت سے نظام کی تبدیلی کے لیے کوشش کر سکیں، تاکہ ہم حالات کے دھارے پر چلنے کی بجائے دھارے کو حالات کے مطابق اور دین کے مطابق چلانے کی ہم کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ درس حدیث تقریر کا سلسلہ سامعین ابھی ہم سن رہے تھے، جس میں آج ہم نے ڈاکٹر عطاء الرحمٰن کی گفتگو سنی۔ ہدیہ نعت و حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دل شادماں ہے گنبد خضرا کے سامنے، تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے، دل شادماں ہے گنبد خضرا کے سامنے، ہر خطۂ زمیں سے چلے آ رہے ہیں لوگ، ہر خطۂ زمیں سے چلے آ رہے ہیں لوگ، کیسا سماں ہے گنبد خضرا کے سامنے، تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے، تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے، اللہ کی رحمتوں کو میں تشبیح کس سے دوں، اللہ کی رحمتوں کو میں تشبیح کس سے دوں، دریا رواں ہے گنبد خضرا کے سامنے، تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے، خضرا کے سامنے از فرش تا بارش زیاں کا سلسلہ از فرش تا بارش زیاں کا سلسلہ ہر دم آیا ہے گنبد خضرا کے سامنے تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے بزمی جہاں میں اب تجھے کیا چاہیے بزمی جہاں میں اب تجھے کیا چاہیے جب تو یہاں ہے گنبد خضرا کے سامنے تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے دل شادماں ہے گنبد خضرا کے سامنے تسکین جاں ہے گنبد خضرا کے سامنے دل شادماں ہے تسکین جاں ہے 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 کلہائے عقیدت پر حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے جمیل انجم اور ہم نوا. یہ نعتیہ کلام خالد بزمی کا تھا. روشنی. آئیے سامعین اعلیٰ اخلاقی قدروں پر مبنی سلسلہ سنتے ہیں جس میں آج ہم حافظ عبیداللہ انور کی گفتگو سن رہے ہیں. اللہ کی قسم مجھے نیند نہیں آ رہی ہے اور آخر مجھے نیند کیسے آئے جبکہ میں اوپر والی منزل پر سو رہا ہوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے نچلی منزل میں سو رہے ہیں. یہ بے ادبی ہے. یہ الفاظ ہیں میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بطور مہمان ان کے گھر کی نچلی منزل میں قیام پذیر ہوئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے تو وہاں کے لوگوں نے جذبہ شوق سے آپ کی زیارت کے لیے صف بندی کر لی اور ہر شخص کی خواہش یہی تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام اسی کے گھر میں ہو. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قصوہ نامی اونٹنی آگے کی جانب بڑھنے لگی تو ہر قبیلہ آپ کی اونٹنی کی زمام یعنی نکیل یعنی مہار پکڑ لیتا تاکہ آپ اس کے گھر مہمان بنے. لوگوں کے اس جذبے کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوها فإنها مامورۃ. اونٹنی کو اس کی اپنی حالت پر چھوڑ دو کیونکہ وہ مامور ہے. اونٹنی چلتی رہی اور لوگ صف بندی کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرتے رہے اور پھر چلتے چلتے اچانک اونٹنی موجودہ مسجد نبوی شریف کے مقام پر بیٹھ گئی مگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نیچے نہیں اترے. اونٹنی پھر اٹھی اور آگے بڑھی، لیکن دوبارہ پہلی ہی جگہ پر آ کر بیٹھ گئی۔ اس بار آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اترے۔ آپ کو دیکھنے والوں اور شرف میزبانی کی تمنا کرنے والوں میں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے۔ اونٹنی ان کے گھر کے سامنے تھی، فوراً آگے بڑھے، اونٹنی سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مختصر سامان اتارا اور کجاوا کھول لیا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر لے گئے۔ ان کا تعلق قبیلہ بنو نجار سے تھا۔ قبیلہ کے دیگر افراد نے بھی حاضر خدمت ہو کر مہمان نوازی کی درخواست کی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، للرجل مع رحلہ، نہیں، آدمی وہیں ٹھہرتا ہے جہاں اس کا سامان ہوتا ہے۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر 2 منزلہ تھا۔ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا غریب خانہ ہے، آپ بالا خانے میں قیام فرمائیں اور میں نیچے کی منزل پر رہتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اريد ان اكون قریبا من الناس قریبا من المسجد فاريد هذا، میں چاہتا ہوں کہ لوگوں اور مسجد کے قریب رہوں، اس لیے میں اس نچلی منزل میں ہی رہنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ آپ کی خواہش پر ابو ایوب انصاری نے آپ کو نچلی منزل پر قیام کرا دیا اور خود اپنی اہلیہ کو لے کر اوپر کی منزل پر چلے گئے۔ جب نیند کے لیے بستر پر گئے تو کروٹیں بدلنے لگے، جیسے کہ تپتی ہوئی گرم ریت پر ان کو سلا دیا گیا ہو۔ اس کیفیت میں ان کو سوتے ہوئے نہ دیکھ کر ان کی اہلیہ نے پوچھا، مالک یا ابا ایوب لا تنام، اے ابو ایوب آپ کو کیا ہو گیا ہے، آپ سوئے نہیں ہیں اور اس طرح بے چینی اور بے قراری کیوں ہے؟ تو جواباً کہا، واللہ ما آتانی النوم کیف انام فی الحلیہ والرسول صلی اللہ علیہ وسلم ینام اسفل منی، اللہ کی قسم مجھے نیند نہیں آ رہی ہے، اور آخر مجھے نیند کیسے آئے جبکہ میں اوپر والی منزل پر سو رہا ہوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے نچلی منزل پر سو رہے ہیں۔ صبح ہونے پر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ درخواست کی کہ آپ اوپر والی منزل پر چلے جائیں، مگر آپ نے انکار کر دیا۔ عزت و احترام کی حالت یہ تھی کہ اگر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی اہلیہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کھانا دیا جاتا تو وہ اس کو کھانے سے انکار کرتے ہوئے کہتے، واللہ لا نأکل حتی یأکل الرسول علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ کی قسم ہم اس وقت تک کھانا نہیں کھائیں گے جب تک کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول نہ فرما لیں۔ پھر ابو ایوب انصاری پیالہ اور پلیٹ لے کر خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور ماحضر جو کچھ بھی ہوتا وہ آن حضرت کی خدمت میں پیش کرتے اور آپ کی پسندیدہ اور مرغوب اشیاء تیار کرا کے آپ کی اچھی مہمان نوازی کرتے کہ جس کی تاریخ گواہ ہے۔ سامعین محترم، ایک رات ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز تہجد کے لیے اٹھے تو اندھیرے کی وجہ سے ان کا پاؤں پانی سے بھرے ہوئے گھڑے یعنی مٹکے سے ٹکرا گیا اور مٹکا ٹوٹ گیا، جس کی وجہ سے پانی زمین پر آنے لگا۔ تو فوری طور پر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی اہلیہ نے اپنی چادر اور لحاف لے کر زمین پر ڈال دیے تاکہ چھت تر ہو کر ٹپکنے نہ لگے اور مبادہ کہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند میں خلل نہ پڑے اور آپ کی نیند خراب نہ ہو جائے۔ صبح ہوئی تو خدمت نبوی علیہ الصلاۃ والسلام میں حاضر ہو کر تمام کیفیات بیان کر کے عرض کی، یا رسول اللہ، میں آپ سے اللہ کا واسطہ دے کر درخواست کرتا ہوں کہ آپ اوپر والی منزل میں تشریف لے چلیں اور میں نچلی منزل میں رہوں گا۔ چنانچہ اس بات کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دوسری یعنی اوپری منزل پر تشریف لے گئے اور اپنے گھر میں منتقل ہونے تک وہیں قیام پذیر رہے۔ روشنی، اعلیٰ اخلاقی قدروں پر مبنی سلسلہ سامعین ابھی ہم سن رہے تھے۔ آج کے روشنی کے اس سفر میں ہم نے گفتگو سنی حافظ عبیداللہ انور کی۔ فکر و احساس پہ رحمت کی گھٹا چھائے ہیں، آج پھر سرور کونین کی یاد آئے شوخ رد کیا ہے، فقط محرومی. وہی فرزانہ ہے جو آپ کا سودا روخ پر نور سے محجوب ہے فطرت، شاید کائنات آج بھی مصروف خدا رائے ہے. اپنی قسمت پہ مجھے ناز نہ ہوتا، لیکن آپ کی یاد جب آئی ہے بہت رائی ہے. جانتا ہوں کہ نہیں مگر ڈرتے ڈرتے میرے لب پر یہ دعا ہے. مال و دولت کی حوث ہے، نہ طلب دنیا کی، در اقدس پہ تمنائے جب ہی سائے ہے. پھر سرور کونین کی یاد آئی ہے. گلہائے عقیدت بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے ظفر علی اور ہم نوا. یہ نعتیہ کلام ڈاکٹر خان رشید کا تھا. آپ نے پوچھا ہے، آئیے سلسلہ سنتے ہیں جس میں آپ کے دینی و سماجی مسائل کے حوالے سے پوچھے گئے سوالات کے جوابات قرآن و سنت کی روشنی میں دے رہے ہیں ڈاکٹر حبیب الرحمن عاصم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے اس پروگرام کے لیے ہمیں پشاور سے خط لکھا ہے جناب جہانزیب خان صاحب نے. آپ جو پوچھتے ہیں کہ ایک مسلمان تاجر کس طرح کا ہونا چاہیے اور ہم اپنے رزق کو حلال کیسے بنا سکتے ہیں. جناب جہانزیب صاحب، آپ نے بہت اہم سوال پوچھا ہے. آج کے زمانے کی انتہائی ضرورت اور ہر شخص اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ ہمارے معاشروں میں، ہمارے خاص طور پر ملکوں میں، جس طرح کی کاروباری دنیا آباد ہو چکی ہے کسی بھی صورت میں قابل ستائش نہیں ہے. تعریف کرنے کے بجائے مذمت کرنے کو جی چاہتا ہے، کیونکہ ہمارے بازاروں میں لین دین اور خرید و فروخت میں جہاں جھوٹ ہے وہاں بددیانتی ہے، وہاں بہت ساری جھوٹی قسمیں ہیں, لوگوں کو دھوکہ دینے کا اہتمام کیا جا رہا ہے, ناقص چیزیں فروخت کی جا رہی ہیں, حتیٰ کہ جان لیوا چیزیں بھی مارکیٹ میں موجود ہیں, خاص طور پر وہ اشیاء جن کا تعلق خوراک سے ہے, کھانے پینے سے ہے, یا وہ چیزیں جن کا تعلق علاج معالجے سے ہے. اس میں بھی کرپشن اور بددیانتی کی مثالیں بے شمار ہمیں نظر آتی ہیں. تو جہانزیب صاحب, آپ نے بالکل برمحل اور بجا طور پر ایک اچھا سوال کیا ہے. سب سے پہلی بات یہ جان لینی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو پسند کرتا ہے جو خوددار ہو, جو محنت کرنے والا ہو, اور محنت کے ذریعے سے وہ رزق حلال کمانے کی کوشش کر رہا ہو. تو اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور ترین فرمان, جو اکثر و بیشتر ریڈیو, ٹی وی, دیگر اداروں کے ذریعے سے اور مساجد میں بھی اس کا ذکر ہوتا رہتا ہے, لیکن اس کو ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکالنا نہیں چاہیے. یہ تعلیمات سیکھنے کے لیے ہوا کرتی ہیں, اور سیکھنے کے بعد اس پر عمل کرنا یہ ضروری ہوا کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ الکاسب حبیب اللہ, کہ جو محنت کر کے کمانے والا ہے وہ اللہ تعالیٰ کا محبوب ہے, یعنی اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرتا ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے کمچور آدمی کو, جو محنت نہیں کرتا, جو کاہلی اور سستی کا شکار رہتا ہے, جو مانگے تانگے کی کھا کر بس زندگی بسر کرنا چاہتا ہے, لوگوں کے سامنے دستے سوال دراز کرتا ہے, ایک فقیر اور سائل کی طرح زندگی بسر کرتا ہے, دستے نگر بن کے رہتا ہے, تو اللہ تعالیٰ نہ ایسے فرد کو پسند کرتا ہے نہ ایسی قوم کو پسند کرتا ہے. اس لیے سب سے پہلا جو ہمیں سبق سیکھنا چاہیے وہ یہ کہ محنت کرنے والا اور اس کے حلال کمانے والا اور دوسروں کی مدد کرنے والا, بجائے اس کے کہ ہم دوسروں سے مدد طلب کریں, ہمیں تو مدد کرنے والا بننا چاہیے. اور اسی وجہ سے رسول اللہ کا دوسرا فرمان, وہ بھی بہت ہی معروف ہے, کہ جو دینے والا ہاتھ ہے وہ لینے والے ہاتھ سے زیادہ بہتر ہے. مراد یہ ہے کہ رزق حلال کما کر دوسروں کی مدد کی جائے, وہ لوگ کہ جو اپاہج ہیں, معذور ہیں, کسی مصیبت کا شکار ہیں, کسی ایمرجنسی میں مبتلا ہو چکے ہیں, تو اس موقع پر ان کی مدد کرنا یہ زیادہ بہتر کام ہے, بجائے اس کے کہ صف میں کھڑا ہو کر دوسروں کے سامنے جھولی پھیلائی جائے اور لوگوں سے مدد طلب کرنے کا ایک عمل شروع کیا جائے. تو سب سے پہلی بات جو ہم نے سیکھی وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ محنت کرنے والے, بھاگ دوڑ کرنے والے اور خون پسینہ ایک کر کے رزق حلال حاصل کرنے والے بندے کو پسند کرتا ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت سے زندگی کا آغاز کیا, اور جب تک آپ علیہ السلام کو موقع ملتا رہا کسی نہ کسی طریقے سے تجارت کے اس پیشے سے منسلک رہے. شادی تک اور شادی کے بعد بھی ایک عرصے تک تو باقاعدہ اس عمل کو بڑے اہتمام سے کیا. آپ نے 40 برس تک اس عمل کو بہت اہتمام کے ساتھ کیا, لیکن جب بار نبوت کا اعلان ہو گیا تو اس کے بعد بھی کسی نہ کسی طریقے سے اس شعبے سے منسلک رہے ہیں. تو اس اعتبار سے یہ ایک نبوی سنت کا راستہ ہے. ایک اچھا تاجر جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہم بارہا ریڈیو کے ان پروگراموں سے نشر کر چکے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. آپ علیہ السلام کا فرمان گرامی ہے کہ التاجر الصدوق الامین مع النبیین والشہداء والصدیقین, کہ جو ایک امانت دار اور سچا تاجر ہے, سچائی کی بنیاد پر کاروبار کرتا ہے, لین دین کرتا ہے, تو ایسا سچا اور امانت دار تاجر قیامت کے بعد نبیوں کے ساتھ ہوگا, شہداء کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا. گویا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو قیامت کے بعد سب سے زیادہ اللہ کی رحمتوں کے حقدار ہوں گے, اور جنت میں اعلیٰ ترین مقامات پر اللہ تعالیٰ انہیں زندگی بسر کرنے کا موقع عطا کرے گا, اور ان کا یہ شرف, ان کا یہ اعزاز ہوگا, یہ رتبہ ہوگا کہ سب سے بہتر مقامات جو جنت کے ہیں وہ ایسے لوگوں کو عطا کیے جائیں گے, نبیوں کو, شہداء کو, صدیقین کو, صالحین کو. تو جو ایک تاجر ہے جو اپنی تجارت کرتا ہے, اپنے لیے کما رہا ہے, لیکن اس نے سچائی کو, دیانتداری کو اختیار کیا ہوا ہے, تو اللہ تعالیٰ انہیں ایسا رتبہ عطا کرے گا کہ جیسے کسی تاجر کو نبیوں کے محلے میں رہنے کی اجازت مل جائے, کسی تاجر کو شہیدوں کے علاقے میں رہنے کی اجازت مل جائے, کسی تاجر کو صدیقین کے علاقے میں رہنے کی اجازت مل جائے تو یہ کتنی بڑی عزت اور کتنا بڑا مقام ہے. اس لیے یہ تو بہت ہی عظیم الشان کام ہے. لیکن دونوں شرطیں جس کا بار بار ذکر ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا وہ ہے امانت کا اور سچائی کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے، آپ نے فرمایا کہ زیادہ قسمیں کھانے سے گریز کرو. ایک اور موقع پر آپ نے فرمایا کہ زیادہ قسمیں کھانے سے مال تو بک جائے گا لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے برکتوں سے وہ شخص محروم ہو جائے گا. قسمیں کب کھائی جاتی ہیں؟ کہ جب جو خریدار ہے اسے یقین نہ آ رہا ہو، اس کا اعتماد ختم ہو چکا ہو اور وہ یہ سمجھتا ہو کہ یہ شخص مجھے دھوکہ دے سکتا ہے، اس لیے وہ حلف لیتا ہے، قسمیں اٹھواتا ہے، یا یہ تاجر خامخواہ اس کو اپنی سچائی ثابت کرنے کے لیے قسموں کا سہارا لے رہا ہوتا ہے، حالانکہ اس کی قسمیں بھی جھوٹی ہوتی ہیں. تو ہو سکتا ہے جو خریدار ہے وہ کسی بندے کی قسمیں سن کر وہ اس پر اعتبار کر لے، وہ یقین کر لے کہ ہاں یار یہ تو اللہ اور اس کے رسول کی قسمیں کھا رہا ہے تو سچ ہی بولتا ہوگا. تو آپ نے فرمایا کہ اس کا مال بک تو جائے گا لیکن حقیقت میں اس نے دھوکہ دیا ہے تو اس کی برکتیں ختم ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ جب کسی کے مال میں برکت ختم کر دیتا ہے تو چاہے وہ لاکھوں کروڑوں کما لے، وہ مال اس کے زیادہ کام نہیں آتا. وقتی طور پر کچھ جسمانی اور مادی قسم کی سہولتیں اسے میسر آ جاتی ہیں لیکن دل کی بے چینی اور دنیا میں بھی ایک بے قرار شخص کی طرح اس کی زندگی گزرتی ہے. ایک طرح کا ہمیشہ خوف رہتا ہے، پریشانی رہتی ہے، سکون میسر نہیں ہوتا اور آخرت میں اسے سخت عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. اور ہم اس کی ہزارہا مثالیں اپنے دائیں بائیں آس پاس دیکھتے رہتے ہیں کہ بے شمار دولتوں کے مالک لیکن ایک بے قرار بے چین خوف کی حالت میں رہنے والے زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں. جب تک 150 آدمی نگرانی کرنے والے مسلح اس کے گارڈز موجود نہ ہوں، نہ وہ کسی بازار میں جا سکتا ہے، نہ اپنے گھر میں آرام سے سو سکتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے چین اور قرار کو ختم کر دیتا ہے. ایک طرح کا خوف مستقل اس کا ساتھی بنتا ہے اور وہ اسی خوف کی حالت میں زندگی گزار رہا ہوتا ہے. تو کیا فائدہ ایسی دولت کا کہ جو انسان کو اپنی آزادی کے ساتھ اطمینان والی زندگی عطا نہ کرے؟ اس لیے جس شخص نے بھی قسمیں کھائیں اور جھوٹا مال بیچا اور یا پھر دھوکہ دیا، دغا دیا، فریب دیا اور اس کے ذریعے سے اس نے اپنے رزق کو خراب کر دیا، حرام کا بنا دیا، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی زندگی کو مشکل بنا دیتا ہے. دیکھیے جب بھی کوئی شخص مال کمانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ کئی طریقوں سے اپنے حلال مال کو حرام بنا دیتا ہے یا کئی طریقوں سے جو حرام راستے اور واسطے ہیں ان کو اختیار کر کے وہ جو کماتا ہے وہ اچھا نہیں ہوتا، وہ حرام ہو جاتا ہے. مثلا قدیم زمانے میں بھی اور آج بھی زور زبردستی، راہزنی کے ذریعے سے، اسلحے کے زور پر لوگ مال لوٹ رہے ہوتے ہیں. آئے دن خبریں آتی رہتی ہیں، دنیا بھر سے آتی رہتی ہیں. تو یہ نادان لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے طاقتور ہو گئے ہیں، ہمارے پاس اسلحہ ہے، زور ہے، افراد ہیں اور چور چکے ڈاکو ہیں ہمارے ساتھی، تو ہم ان کے ذریعے سے کسی بھی آدمی کو لوٹ سکتے ہیں، کسی بھی ادارے کو لوٹ سکتے ہیں. یہ نادان نہیں جانتے کہ اس کائنات کا اصل مالک تو اللہ رب العزت ہے اور اس نے دنیا کا ایک نظام بنایا ہی اس لیے ہے تاکہ آزمائے. یہ مہلت عمل یا مہلت زندگی جو دنیا میں تھوڑی بہت دے رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، یہ اسی لیے تو دے رکھی ہے تاکہ انسان کو وہ جانچے کہ کون صحیح راستے پر صبر استقامت کے ساتھ زندگی بسر کرتا ہے اور کون غلط راستے پر وقتی سہولت حاصل کرنے کے لیے اور دنیا میں کچھ مزے لوٹنے کے لیے آخرت کو برباد کر رہا ہے. تو اس لیے ایک مسلمان تاجر کو رزق حلال کمانا چاہیے، یعنی ہر اس راستے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے جسے اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا ہے. دنیا میں لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو جسم فروشی کے ذریعے سے، جوئے کے ذریعے سے اور دھوکہ دہی کے ذریعے سے مال بنا رہے ہیں اور بعض ان میں یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جسم ہمارا ہے، ہم اسے جس طرح چاہیں استعمال کر سکتے ہیں. جوا کھیلنا یہ ہماری ذہانت ہے اور ہم اپنی ذہانت کو کسی بھی راستے پر استعمال کرنا چاہیں، لگانا چاہیں، لگا سکتے ہیں. تو ایک طرح کا فریب ہے جو شیطان نے انہیں دے رکھا ہے. تو یہ غلط راستے ہیں جس کی وجہ سے وہ رزق کما تو رہے ہیں اور کچھ سہولتیں بھی انہیں مل رہی ہیں، لیکن حقیقت میں دنیا میں رسوائی اگر انہیں رسوائی کا احساس ہے، اور آخرت میں عذاب اگر انہیں آخرت کے عذاب پر یقین ہے، تو یقیناً وہ ان کاموں کو نہ کریں اور انہیں نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن نہ جسے رسوائی کا خیال ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر لوگ اس کے بارے میں مختلف قسم کے تبصرے کرتے ہوں اور اس کے بارے میں یہ خبریں ہوں کہ یہ فلاں شخص ایسا ہے ایسا ہے، اور نہ ہی اسے کسی کی پکڑ کا خدشہ ہو، تو ایسا شخص دنیا میں چند روزہ ممکن عیاشی کر لے، لیکن اللہ تعالیٰ کی دنیا ختم بھی ہونی ہے اور خود اس کی اپنی زندگی نے بھی بالآخر اپنے اختتام کو پہنچنا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور جب اس نے حاضر ہونا ہے، اور حاضر ہونے سے پہلے ہی اللہ کے فرشتوں کا ایک پورا نظام جو قائم ہو چکا ہے، مرتے ہی انسان کے ابتدائی حساب کتاب کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ فائنل اور آخری حساب کتاب تو حشر کے میدان میں ہوگا، لیکن جب حشر برپا ہوگا تب بہت دور کی بات ہے، نہ جانے وہ کب ہوگا، لیکن ہر ایک انسان کی موت کے ساتھ ہی حقیقت میں ایک خاص انداز کا معاملہ اس کے ساتھ شروع ہو جاتا ہے۔ اچھے لوگ راحت اور اطمینان کی زندگی جو ہے وہ مرنے کے بعد بھی جی رہے ہوتے ہیں، اور برے لوگ مرنے کے بعد مزید جو ہے وہ اذیت میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ایک ایسی زندگی کے جس میں مستقل عذاب اور خوف اور پریشانی ہے، تو گریز کرنا چاہیے اس چیز سے۔ آپ نے پوچھا ہے، سامعین آپ کے دینی اور سماجی مسائل کے حوالے سے پوچھے گئے سوالات کے جوابات قرآن و سنت کی روشنی میں دے رہے تھے ڈاکٹر حبیب الرحمن عاصم۔ آپ اپنے دینی اور سماجی مسائل کا حل جان سکتے ہیں، اس کے لیے آپ اپنے سوالات بذریعہ خط ہم تک بھیجیے، اور خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ لکھ لیجیے۔ انچارج پروگرام حیا علی الفلاح، معرفت اسٹیشن ڈائریکٹر، ریڈیو پاکستان، اسلام آباد۔ قرآن حکیم اور ہماری زندگی، آئیے سامعین سلسلہ سنتے ہیں، جس میں آج ہم سورہ انفال کی آیات مبارکہ 15 تا 17 میں بیان مضامین کے حوالے سے ڈاکٹر محمد سعد صدیقی کی گفتگو سن رہے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوہم الادبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير، فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم، صدق اللہ العظیم۔ ان آیات کریمہ کا ترجمہ سماعت فرمائیے۔ اے ایمان والو، جب کافروں سے تمہارا آمنا سامنا ہو جائے، جب کہ وہ چڑھائی کر کے آ رہے ہوں، تو ان کو پیٹھ مت دکھاؤ، اور اگر کوئی جنگی چال کی وجہ سے ایسا کر رہا ہو یا اپنی کسی جماعت سے ملنا چاہتا ہو تو اس کی اور بات ہے، مگر اس کے سوا جو شخص ایسے دن پیٹھ پھیرے گا تو وہ اللہ کی طرف سے غضب لے کر لوٹے گا، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اے مسلمانوں، حقیقت میں تم نے ان کافروں کو قتل نہیں کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہی ان کو قتل کیا، اور آپ نے جو خاک کی مٹھی پھینکی تھی وہ آپ نے نہیں پھینکی تھی، بلکہ وہ تو اللہ نے پھینکی تھی، اور تاکہ مسلمانوں کو اپنی طرف سے ان کی محنت کا بہترین اجر عطا کرے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر بات کو سننے والا، ہر بات کو جاننے والا ہے۔ گزشتہ آیات مبارکہ میں بدر کے حوالے سے یہ بیان کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتے بھیجے اور ساتھ ہی انہیں یہ پیغام بھی دیا کہ وہ مسلمانوں کے دل مضبوط کریں۔ ساتھ ہی حق جل مجدہ نے یہ وعدہ بھی فرمایا کہ کافروں کے دلوں میں مسلمانوں کا رعب ڈالوں گا۔ آج کی تلاوت کردہ آیات مبارکہ میں کفار سے مقابلے کے وقت مسلمانوں کو ثابت قدم رہنے کا حکم دیا گیا اور کسی بھی قسم کی کمزوری یا بزدلی کا مظاہرہ کرنے سے سختی سے منع فرمایا گیا۔ ارشاد ہوا، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوہم الادبار، اے ایمان والو جب کافروں سے تمہارا آمنا سامنا ہو جائے جبکہ وہ چڑھائی کر کے آ رہے ہوں تو ان کو پیٹھ مت دکھانا۔ لقیتم کے معنی ملاقات کرنا یا آمنا سامنا ہونا ہے۔ یہاں لفظ زحفن بہت معنی خیز اور قابل توجہ ہے۔ معروف ماہر لغت قرآنی علامہ راغب اصفہانی زحفن کے معنی بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اصل میں زحفن کے معنی ہے پاؤں کھینچ کر گھسٹنے کے، جس طرح چھوٹا بچہ چلنے کے قابل ہونے سے پہلے کمر کے بل یا گھٹنوں کے بل گھسٹتا ہے، یا اونٹ تھک تھک کر جب پاؤں گھسیٹ کر چلنے لگتا ہے تو اسے بھی زحفن کہتے ہیں۔ اسی طرح کسی بڑے لشکر کے چلنے کو بھی زحفن کہتے ہیں۔ زمخشری اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ زحفن کسی ایسے لشکر کی حرکت کو کہتے ہیں جن میں لوگوں کی بہت بڑی تعداد شامل ہو اور اپنی کثرت کی وجہ سے دیکھنے والوں کو یوں محسوس ہو رہا ہو کہ وہ چل نہیں رہا، زمین پر گھسٹ رہا ہے۔ یہاں بھی اسی کیفیت کا اظہار ہے کہ کافروں کی ایک بڑی تعداد لشکر کی صورت میں ریاست اسلامی پر حملہ آور ہوئی اور وہ یوں لگ رہا تھا کہ جیسے یہ لوگ چل کر نہیں بلکہ گھسٹ کر آ رہے ہیں۔ گویا اس لفظ میں لشکر کے بڑے ہونے اور افراد کی تعداد کی کثرت کی طرف اشارہ ہے کہ کفار کا لشکر کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، تعداد کفار کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو، ان کے پاس ذرائع وسائل کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہو، مسلمانوں کے مقابلے میں کتنے ہی وہ مسلح ہوں، مسلمانوں کو ہرگز ان سے خوف زدہ اور پریشان نہ ہونا چاہیے اور پریشان ہو کر میدان جنگ سے فرار ہونے کے متعلق یا پسپا ہونے کے متعلق ہرگز نہ سوچنا چاہیے۔ ہاں البتہ کسی جنگی چال کے طور پر یا مرکزی لشکر سے ملنے کے لیے پسپائی اختیار کی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، یعنی مومن مجاہد کی یہ شان نہیں کہ وہ کافر سے پسپائی اختیار کرے یا اس کے سامنے ہتھیار ڈال دے، بلکہ وہ اللہ پر بھروسہ کر کے اپنی ایمانی طاقت و حمیت سے لڑتا ہے اور اس کے نتیجے میں وہ یا تو غازی ٹھہرتا ہے یا مرتبہ شہادت کو حاصل کرنے والا ہوتا ہے، اور دونوں صورتوں میں فَسَبْنُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، ہم عنقریب اسے اجر عظیم عطا کریں گے۔ لیکن جو بزدلی کی وجہ سے پسپائی اختیار کرے گا اس کے متعلق آیت مبارکہ نمبر 16 کے آخر میں دو باتیں ارشاد فرمائی گئیں۔ پہلی بات فقط باء بغضب من اللہ کے الفاظ میں بیان کی گئی۔ باء بوء سے ماضی کا صیغہ ہے، اس نے کمایا یا وہ لوٹا، یعنی وہ اللہ کا غیظ و غضب لے کر اور کما کر لوٹا۔ دوسری بات ومأواہ جہنم، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ نہایت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ آیت مبارکہ نمبر 17 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص معجزے کا ذکر ہے۔ اس معجزے کو بیان کرنے سے پہلے حق جل مجدہ نے بدر کے موقع پر ہونے والے اس قتال کو خاص اپنی جانب منسوب کیا۔ ارشاد ہوا فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ، میدان بدر میں مارے جانے والے کفار مکہ کے سردار آپ نے قتل نہیں کیے بلکہ اللہ نے قتل کیے۔ معجزے کے بارے میں اس ارشاد کا شان نزول مفسرین یہ نقل کرتے ہیں کہ عین معرکہ کے وقت آپ نے ایک مٹھی خاک کی کفار مکہ کی جانب 3 مرتبہ شاہت الوجوہ کے الفاظ کہہ کر پھینکی۔ اللہ کی قدرت سے خاک کے یہ ریزے ہر کافر کی آنکھ میں پہنچے جس سے کافر آنکھیں ملنے لگے۔ اسی اثنا میں مسلمانوں نے ان پر حملہ کر دیا اور کفار کو بھاگتے ہی بن پڑی۔ یہ اللہ کی قدرت کا ہی کرشمہ تھا کہ 1000 کے مسلح لشکر پر 313 نہتے مجاہدین غالب آ گئے۔ قریش مکہ کی فوج کے 70 افراد مارے گئے اور 70 مسلمانوں کی قید میں آ گئے۔ مسلمانوں نے ان قیدیوں کو مسجد نبوی کے مختلف ستونوں سے باندھ دیا اور ان سے متعلق مشورے کرنے لگے۔ قریش مکہ کے 70 افراد کا مارا جانا شاید ان کے لیے اتنا تکلیف دہ نہ ہو جتنی ان کے لیے یہ بات تکلیف دہ تھی کہ 70 لوگوں کی جان کا فیصلہ دوسرے لوگ کر رہے ہیں۔ یہ معجزہ الہی تھا جو حبیب الہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر ظاہر ہوا۔ اسی معجزہ الہی کو آیت مبارکہ نمبر 17 میں دو تعبیرات کے ساتھ بیان کیا گیا۔ فرمایا فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ، حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں کو آپ نے قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے قتل کیا۔ دوسری تعبیر دوسرے معجزے کو بیان کر رہی ہے جو بڑی شان سے میدان بدر میں نمودار ہوا، کہ میدان بدر میں جب میدان کارزار خوب گرم تھا آپ نے 3 مرتبہ اپنے دست مبارک سے کافروں کی جانب مٹی ریت کے ذرے پھینکے۔ 3 مرتبہ شاہت الوجوہ، یہ چہرے خراب ہوئے آپ کا کہنا تھا، اور مشت خاک کافروں کی طرف پھینکنا تھا کہ وہ ریت کے ذرے کافروں پر ایٹم بم کا حملہ ثابت ہوئے۔ اور پھر آپ نے صحابہ کو بھرپور حملے کا حکم دیا۔ کافر فوج کا ہر سپاہی اپنی آنکھیں ملنے میں مصروف تھا کہ صحابہ کا ان پر پوری قوت سے حملہ ہوا، تو کافروں کے اس لشکر میں خوف و ہراس پھیل گیا کہ یہ مشت خاک اگرچہ حبیب الہ کے دست مبارک سے پھینکی گئی تھی لیکن اس کے پیچھے طاقت اور قوت اللہ جل شانہ کی تھی۔ اسی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد ہوا وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَا۔ اس طرح کے معجزات کا انبیاء علیہم السلام کے ہاتھ پر ظاہر ہونا یہ دراصل امتحان اور آزمائش ہوتا ہے کہ مشاہدہ کرنے والے اس کو کس طرح دیکھتے ہیں۔ جن کے دل میں ایمان ہوتا ہے ان کا ایمان اللہ اور اس کے رسول پر اور پختہ ہوتا ہے، اور جن کے دلوں پر مہر لگی ہوئی ہوتی ہے وہ اس کا انکار کرتے ہیں، وہ اسے جادو کی کارروائی قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی بات کو ارشاد فرما کر آیت مبارکہ نمبر 17 مکمل کی گئی کہ یہ اہل ایمان کے لیے بہترین امتحان تھا۔ غزوہ بدر کے ان واقعات کے نتائج و ثمرات آئندہ آیات میں بیان کیے گئے ہیں جن پر کل گفتگو ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ قرآن حکیم اور ہماری زندگی سلسلہ سامعین ابھی ہم سن رہے تھے جس میں آج ہم نے سورہ انفال کی آیات مبارکہ 15 تا 17 میں بیان مضامین کے حوالے سے ڈاکٹر محمد سعد صدیقی کی گفتگو سنی۔ ہے آنکھ سوئے کوئے پیمبر لگی ہوئی، ہے آنکھ سوئے کوئے پیمبر لگی ہوئی، طیبہ کی دھن ہے دل کو برابر لگی ہوئی، ہے آنکھ سوئے کوئے پیمبر لگی ہوئی، ہے آنکھ سوئے کوئے پیمبر لگی ہوئی۔ گلہائے عقیدت بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے ایجاز کیسر اور ہم نوا۔ سامعین یہ نعتیہ کلام غریب سہارنپوری کا تھا۔ آئیے پروگرام کے آخری گزرتے لمحات میں بارگاہ رب العزت میں دعا کے لیے ہاتھ پھیلائیں۔ اللہم یا رب العالمین، یا الہ العالمین، یا مجیب الدعائین، ہم زندگی کے ہر معاملے میں تیری رضا کا خیال رکھیں اور تیری ناراضی سے ڈرتے رہیں۔ مولا اے بے حساب روزی دینے والے، ہمیں عزت کی حلال روزی اتنی وسعت کے ساتھ عطا فرما کہ حرام کی طرف ہماری نظر بھی نہ اٹھے۔ ارحم الراحمین، ہماری پریشانیاں دور فرما، ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما اور برے کاموں سے بچا۔ الہ العالمین، ملت اسلامیہ جو تیرے حبیب کی امت ہے اسے اپنے حبیب کے طفیل عزت و سربلندی عطا فرما، اسے تمام زمینی اور آسمانی آفتوں سے محفوظ رکھ اور توفیق عطا فرما کہ دنیا کے تمام مسلمان بھائی بھائی بن کر رہیں۔ یا اللہ، پاکستان اسلام کے نام پر بنا ہے، تو اسے اسلام کی نشأت ثانیہ کا مرکز بنا، اس پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کے دروازے کھول دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ واتباعہ وبارک وسلم۔